جی ہمارا یہ نیکسٹ سیشن جو انتظار حسین صاحب کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے، A story is a vagabond, a tribute to انتظار حسین. میں اپنے مہمانوں سے درخواست کرتی ہوں کہ وہ ایک ایک کر کے اسٹیج پر تشریف لے آئیں. اصغر ندیم سید صاحب، جناب اصغر ندیم سید صاحب اسٹیج پر تشریف لے آئیے. مستنصر حسین تارڑ صاحب، آپ بھی اسٹیج پر تشریف لے آئیے. افضال احمد سید صاحب، میری آپ سے درخواست ہے آپ بھی تشریف لے آئیے. جی افضال احمد، اوکے. فہمیدہ ریاض صاحبہ، محترمہ زہرا نگاہ صاحبہ، سب آگے. مسعود اشر صاحب، جی. محترمہ امینہ سید صاحبہ، جی. ہمارے اس سیشن کے آج کے ماڈریٹر ہیں جناب آصف فاروقی صاحب. محترم آصف فاروقی صاحب بحیثیت افسانہ نگار، مترجم اور نقاد کے علمی و ادبی حلقوں میں معروف ہیں. اب تک آپ کے افسانوں کے ساتھ اور تنقیدی مضامین کے 2 مجموعے منظر عام پر آ چکے ہیں. اردو کے معروف ادبی رسالے دنیا زاد اور آکسفورڈ یونیورسٹی پریس سے شائع ہونے والے سلسلہ کتب انتخاب کے مدیر بھی ہیں. آپ کی علمی و ادبی کاوشوں کے اعتراف میں اکادمی ادبیات پاکستان نے پرائم منسٹر ایوارڈ سے نوازا اور حکومت پاکستان کی جانب سے آپ کو تمغہ امتیاز بھی عطا کیا گیا. اور آج جو ہم یہاں 7ویں جشن ادب میں جمع ہیں وہ امینہ سید صاحبہ اور آصف فاروق صاحب کی کاوشیں ہیں، اور اللہ کا فضل و کرم ہے کہ جو کوششوں کو کامیاب بناتا ہے. میں درخواست کروں گی جناب آصف فاروقی صاحب سے کہ وہ سیشن کا آغاز کریں. شکریہ. یہ آن نہیں ہوا جناب؟ میں دے دوں. وہ جا چکا ہے اور یہ آن ہے، اس کو آف کیسے کریں؟ کیا کر رہے ہیں یار؟ ٹھیک ہے جی. کیا یہ مائک آن ہے؟ نہیں، آن نہیں ہے جناب. جی کیا آواز آ رہی ہے؟ نہیں، آن نہیں ہوا جناب. کیا کر رہے ہیں؟ آپ کا آن ہے مائک؟ آپ اچھی جگہ پہ مائک آئے گا. شکریہ. یہ سیشن ہونا تھا، چل رہا ہے کھول دو بھائی. خواتین و حضرات السلام علیکم. یہ سیشن ہونا تھا دا اسٹوری از اے ویگابونڈ، اور اس سیشن میں ہمیں بات کرنا تھی انتظار حسین صاحب سے اور ان کی مختلف کتابوں کے حوالے سے، ان کی افسانہ نگاری کے حوالے سے. لیکن انسان سوچتا کچھ ہے، ہو کچھ جاتا ہے. انتظار صاحب نے اس جشن ادب کے پروگرام کی جب تفصیل دیکھی تھی، انہوں نے سیشن کے لیے یہ نام پسند کیا تھا اور خیال تھا کہ وہ اس وقت گفتگو کریں گے. لیکن عجیب بات ہے کہ اس وقت ہم ان کے بارے میں گفتگو کر رہے ہیں. انتظار صاحب خود یہاں
जिस्मानी तौर पे मौजूद नहीं हैं। इंतज़ार साहब नहीं हैं, मगर इंतज़ार साहब हम वक्त मौजूद हैं, उनकी किताबें मौजूद हैं, उनकी यादें मौजूद हैं, उनकी बातें मौजूद हैं। और पिछले 6 सेशंस और कराची लिटरेचर फेस्टिवल के, जिसमें वो भरपूर तरीके से शरीक हुए, उन्होंने अपनी गुफ्तगू यहाँ पेश की, बातें की, वो सब चीज़ें हमारे दरमियान मौजूद हैं। इस सेशन को ताज़ियतनामा न समझिए, हम उनको मौन करने या उस पर अफसोस करने नहीं आए हैं, हम उसके बजाय उनकी किताबों को, उनकी ज़िंदगी को, उनकी जो मॉरल स्टांस था उसको सेलिब्रेट करने आए हैं। तो ये उनका एक लिहाज से ट्रिब्यूट और सेलिब्रेशन है। मैं गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा उनके दोस्त और मारूफ शायर, नक्काद, सहाफ़ी असगर नदीम सैयद से, क्योंकि अजीब इत्तेफाक है, इस्लामाबाद में इंतज़ार हुसैन साहब ने आपकी किताब के हवाले से गुफ्तगू की थी। आपने सही कहा कि हम इंतज़ार साहब को सिर्फ याद नहीं करेंगे, उनकी कंट्रीब्यूशंस पे बात करेंगे। इंतज़ार साहब का सबसे बड़ा हवाला तो फिक्शन है, लेकिन एक और हवाला है जो बहुत ही हमारी इस मुआशरत और इस तहज़ीब के इर्तिका में बहुत अहम किरदार उसने अदा किया। वो था इंतज़ार हुसैन का तहज़ीबी मुकालमा। उन्होंने पूरी ज़िंदगी इस मुकालमे को जारी रखा, मुख्तलिफ हैसियतों में, चाहे वो पाक टी हाउस में बैठे हों, चाहे वो किसी फोरम पे बात कर रहे हों, चाहे वो किसी जगह, उनके कंसर्न्स तहज़ीब के थे कि इस तहज़ीब को अखलाकी ज़वाल से और जो सकाफ़ती ज़वाल है उसको कैसे बचाना है। उनके अफसाने इसके गवाह हैं कि उन्होंने इस बहरान पर, आशोब पर बहुत उम्दा लिखा कि इंसान किस तरीके से गैर इंसान हो रहा है और उसकी वो शनाख्त कैसे खो रहा है। तो इस पे उनका बड़ा काम है। लेकिन एक चीज़ जो बहुत अहम है, जिस पर नक्कादों ने शुरू में नहीं उसको बयान किया, वो है उनका पाकिस्तान के या इस खित्ते के जो सियासी तौर पर जो वाक़यात हैं या जो तारीख़ी तौर पर जो तब्दीलियां हैं, उनको किस नज़र से इंतज़ार हुसैन देख रहा है। चाहे उसका असलूब रिवायत में हो या दास्तान से जुड़ा हुआ हो, या 3 धारे जो तहज़ीबी हैं जो उनकी फिक्शन में मौजूद हैं, हिंद देवबालाई, हिंद इस्लामी कल्चर और जो ज़मीनी कल्चर है, उसके हवाले से जो जिस तरीके से भी वो बात करते हैं, लेकिन पहुँचते वो वहाँ हैं कि जो हम असर मसाइल हैं, असरी मसाइल से जोड़ते हैं उसको, वो चाहे कैसा ही असलूब हो, लेकिन उसके जो मौज़ूआत हैं वो हम असरी मसाइल से जुड़े होते हैं, चाहे वो सियासी हों, समाजी हों या अखलाकी सतह पे हों। तो मैं समझता हूँ कि इंतज़ार हुसैन ने तहज़ीबी मुकालमे को अपने फिक्शन में भी जगह दी। बहुत सारी उनकी कहानियाँ ऐसी हैं जिसमें मुकालमा है किसी का किसी के साथ, या शेख तुम बताओ कि दानिश क्या होती है, तो वो जवाब देता है कि जिस सोसाइटी में, जिस मुआशरे में सब दानिश्वर हो जाएं, वहाँ कोई दानिश्वर नहीं होता। जिस मुआशरे में सब गधे हों, वहाँ कोई गधा नहीं होता। ये उनकी एक कहानी के अंदर से ये बात मैंने की है। तो यूँ मैं समझता हूँ कि हम सब जो यहाँ मौजूद हैं इंतज़ार हुसैन को मुकम्मल तौर पर पढ़ चुके हैं और जानते हैं कि ऐसा असलूब न कभी था न कभी होगा, और उसकी जड़ें तारीख़ में, तहज़ीब में बहुत दूर तक फैली हुई हैं। और जिस तरीके से वो अपनी यादों को, यादाश्त को हिस्सा बनाते थे अपने फिक्शन का, वो उन्हीं पे आखिर हुआ, वो कोई और उस सारे अमल में नहीं आ सकता। मैं चाहता हूँ बाकी लोग बोलें, फिर हम बात आगे बढ़ाएं। इस गुफ्तगू में हम तक़दीम व ताख़ीर के मसाइल में नहीं उलझेंगे। मैं बात करना चाहूँगा मुस्तनसर हुसैन तारड़ साहब से, जो उनके हमअसर नावल निगार भी हैं और उनसे बहुत गुफ्तगू में शरीक भी रहे हैं। तारड़ साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक्चुअली मुझे कुछ बहुत ज़्यादा नहीं कहना, मैं सिर्फ सुनने के लिए उनको एक ट्रिब्यूट के तौर पर यहाँ पे आन बैठा हूँ। क्योंकि उन्होंने कहा कि सोग वाली ये महफिल नहीं है, मैं फिर अब्दुल्ला हुसैन की बात करता हूँ।
تو عبداللہ انتظار صاحب ماشاءاللہ ایٹ دیٹ ٹائم ہی واز 89 میرا خیال یہاں پہ ہی. تو یہ دونوں شخص بالکل مختلف لوگ تھے, ان کی زبان مختلف تھی, کلچرل بیک گراؤنڈ مختلف تھا, ایٹیٹیوڈ مختلف تھا, اخلاقیات مختلف تھی, لیکن اس کے باوجود ان کی چونچیں لڑتی رہتی تھی. چنانچہ عبداللہ کہنے لگا کہ میری ایک بات یاد رکھنا, اگر انتظار 90 برس کا ہو گیا تو پھر یہ ڈیفینیٹلی 100 برس کا ضرور ہوگا. یہ اس کی خواہش پوری نہیں ہوئی, کیونکہ ود ان 6 months both of them died. تو قرۃ العین حیدر جب فوت ہوئی ہیں, میری بہت فیوریٹ, تو ڈان میں میں نے ایک کالم لکھا تھا, اس کا عنوان تھا دا کوئین آف فکشن از ڈیڈ, لانگ لیو فکشن. اینڈ ٹوڈے آئی ول سے کہ دا کنگ آف فکشن از ڈیڈ اینڈ لانگ لیو فکشن. شکریہ تارڑ صاحب. میرا خیال ہے کہ فکشن کی لمبی عمر کی دعا ہماری اس لیے بھی قبول ہوتی ہے کہ اس کو انتظار حسین نے اپنی زندگی سے اور اپنے کام سے اتنا ثروت مند, اتنا مالا مال کر دیا کہ اب ہم اس کو ایک نئی منزل کی طرف جاتے ہوئے دیکھتے ہیں. فہمیدہ, میں آپ سے بات کرنا چاہوں گا. پہلے آپ نے انتظار صاحب کو الوداع کہنے کے لیے آپ فیس بک پہ جو کمنٹس کرتی رہتی ہیں, کچھ بات بھی کی اور آپ نے ان کو خدا حافظ بھی کہا. دیکھیں آصف, جو تم نے کہا کہ ہم یہاں سوگ منانے کے لیے نہیں آئے ہیں, میرے خیال میں بہت بہادری اور بڑے ڈٹرمنیشن کے ساتھ جو ہے وہ آپ یہ سب باتیں کر رہے ہیں. کل بھی میں نے تمہاری تقریر سنی تھی اور میں سوچ رہی تھی کہ اس شخص کے دل پر کیا گزر رہی ہے اور یہ کیا کہہ رہا ہے, کیونکہ جتنے قریب تم تھے اور جس طرح سے, تو میں تو امیجن کر سکتی ہوں. کیونکہ سچی بات یہ ہے, میں نے کل بھی یہ کہا کہ دیکھیے سیلیبریٹ وغیرہ کرنا ایک جگہ, لیکن سوگ جو ہے وہ آدمی کے اندر فطری ہوتا ہے اور اپنے آپ سے نکلتا ہے. انتظار صاحب اس پورے لٹریچر فیسٹیول میں در حقیقت محسوس ہوتے ہیں کہ یہاں کہیں گھوم رہے ہیں. کتنے ہی لوگوں کو پیچھے سے دیکھ کر مجھے تو شک ہوتا ہے یہ انتظار صاحب, اور ان سے ایک مکالمہ جو باتیں کہنا چاہتی تھی ان سے وہ مسلسل جاری ہے ذہن کے اندر. تو لہٰذا اٹس ٹو ارلی ریئلی ٹو ڈیٹیچ آور سیلوز. انتظار صاحب کیا تھے, میں ان کی ایک کہانی پڑھ رہی تھی آخری آدمی, وہ اس میں مجھے انتظار صاحب کی اپنا چہرہ اور شخصیت نظر آ رہی تھی. سچ حقیقت یہ ہے, وہ کہانی ہے آخری آدمی, اور اس زمانے کی ہے, وہ جو اپنے طریقے سے لکھتے تھے, یعنی ببلیکل لینگویج میں انہوں نے اس کو لکھا ہے, بائبل کی لینگویج میں لکھا ہے کہ یوم سبت کے روز منع کیا گیا تھا کہ مچھلی کا شکار مت کرنا, تو لوگوں نے مچھلی کا شکار کیا اور پھر وہ بندر بننے لگے. تو اب یہ ایک آہستہ آہستہ بندر بنے, اب یہ ایک آخری آدمی رہ گیا, الیاسف اس کا نام. تو یہ شروع ایسے ہوتا ہے کہ اس نے طے کیا تھا کہ میں آخری وقت تک آدمی کی جون میں رہوں گا. دراصل وہی آدمی کی جون میں, وہ جو دیکھ رہا تھا بندروں کو کہ وہ کھیا رہے ہیں اور وہ لوٹ مار میں لگے ہوئے ہیں, چھوٹی چھوٹی چیزوں پر ایک دوسرے سے چھین رہے, تو اس نے کہا یہ بندر, میں بندر نہیں بننا چاہتا, اور میں تو آخری وقت تک آدمی کی جون میں. انتظار صاحب خود وہی تھے, وہ آخری وقت تک آدمی کی جون میں رہے, اور یہ چیز ان کی شخصیت میں بھی نظر آتی, اور ان کی جو فنی ارتقا تھا, ایک لمبے ارتقا سے وہ گزرے ہیں مختلف چیزوں میں, تو ان کے اندر یہ چیز نظر آتی تھی. ون ہوپس کہ وہ آخری آدمی نہیں ہوں گے, ون ہوپس کہ دوسرے بھی ہوں گے جو کہ آخری آدمی, جو کہ بندر نہیں بننا چاہیں گے. جی وہ جو بھی آخری آدمی ہوں گے
آخری آدمی یا آخری عورت ان کو حوصلہ اور استقامت ملے گی تو انتظار حسین کی کہانیوں سے جو ان سے کہہ سکیں گے یہ مقام میں اس مقام سے گزر کے آیا ہوں, میں اس مرحلے کو بتا سکتا ہوں. فہمیدہ آپ نے بات کی ذاتی حوالے کی, میں ابھی آپ سے عرض کروں کہ یہ واقعی جو دل پہ گزر رہی ہے, میں انتظار صاحب کے لیے ماضی کا صیغہ نہیں استعمال کر پا رہا, میں یہ نہیں کہہ پا رہا کہ وہ تھے, مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ ہیں, وہ یہاں کسی نہ کسی فارم میں ہیں. اور یہ لٹریچر فیسٹیول ان کو اتنا پسند تھا, انہوں نے اس کے لیے بکنگ کرائی تھی, اپنے پروگرام طے کیے تھے, انہوں نے یہ کہا تھا میں فلاں جگہ جاؤں گا, میں دوپہر کو سیشن نہیں کروں گا, میں اس وقت آرام کروں گا. مجھے لگتا ہے کہ وہ یہاں موجود ہیں, وہ یہاں صرف ادبی باتیں نہیں کرتے تھے. انتظار صاحب کو یہ ہوٹل اس لیے پسند تھا کہ صبح وہ ناشتہ کرنے جاتے تھے اور پرندوں کو کھانا کھلاتے تھے. پرندوں کو توز کھلاتے وقت ان کا سمندر سے, فطرت سے, پرندوں سے ایک عجیب و غریب مکالمہ تھا جس کو نہ ہم سمجھ سکتے ہیں نہ کوئی اور سمجھ سکتا ہے. شاید وہ پرندے جانتے ہیں اور انتظار صاحب جانتے تھے. ان پر گفتگو کرنے کے لیے میں اب زحمت دوں گا افضال احمد صاحب کو. افضال احمد ان کے دوست بھی رہے ہیں, ان کے دوست کے بیٹے بھی رہے ہیں اور ان کے ناشر بھی رہے, اور انتظار صاحب کی تازہ ترین کتاب جو ابھی آئی ہے خوابوں کے مسافر, جو ان کے ڈراموں کا مجموعہ ہے, اس کو انہوں نے انتظار صاحب کی تمام کتابوں کی طرح شائع بھی کیا ہے. افضال صاحب, آپ کا جو اتنا لمبا ایک تعلق رہا تو آپ نے انتظار صاحب کو کس طرح دیکھا؟ جی یہ لے لیں. انتظار حسین صاحب میرے لیے ایک بہت بڑی امید کی جو ہے نا وہ مانند تھے. جب بھی میں ان سے کوئی بات کرتا تو وہ ہمیشہ مجھے تسلی آمیز جواب دیتے. ایز اے ان کے ناشر ہونے کی حیثیت سے ان کی طرف سے کبھی کوئی دباؤ ہم پہ نہیں آتا تھا. وہ کتاب کا مسودہ دیتے اور پھر اس کا انتظار کرتے. اور بہت عرصے کی بات ہے کہ آج سے 25-30 سال پہلے جب پاکستان میں عام طور پہ یہ ہوتا تھا کہ جو کوئی اچھا ادیب ہے تو اس کی کتابیں بکتی نہیں تھیں, اور جو بکتا تھا جسے بیسٹ سیلر کہتے تھے تو اس کو کوئی ادیب نہیں مانتا تھا. تو میں نے بہت عرصہ پہلے سے انتظار صاحب سے کہنا شروع کر دیا تھا کہ انتظار صاحب, اللہ میاں کا شکر ہے کہ اب آپ دونوں کی اس میں معیار پہ پورے اترتے ہیں کہ ایز اے پبلشر ہمارے لیے آپ بیسٹ سیلر بھی ہیں, اور ایز اے ایک ادبی معیار پوری دنیا میں آپ کی کتاب کی قدر بھی کی جاتی ہے اور لوگ انتظار کرتے ہیں. یہ بہت بڑی بات تھی, اور انتظار صاحب نے کبھی اس پہ کوئی ایسا غرور نہیں کیا, کبھی کوئی ان کا ایسا امپریشن نہیں تھا. اور ایز اے میں انہیں اپنے ابا جان کے دوست کے طور پہ, اپنے بھی دوست کے طور پہ اور اپنے بزرگ کے طور پہ ان سے میں بہت باتیں کرتا تھا, اور وہ اتنے مزے سے اس کا جواب دیتے تھے. ہلکی ہلکی مسکراہٹ, تھوڑی سی اس میں شرارت شامل ہوتی تھی. پھر مجھے کہتے تھے, میں کہتا تھا انتظار صاحب یہ آپ نے کیا لکھ دیا, ان صاحب کو آپ نے کیا سے کیا کر دیا. کہتے بھی وہ ہنس کے کہتے تھے بھائی یہ تو پھر کرنا ہی ہوتا ہے. اور میں انہیں کہتا تھا کہ آپ داستانوں کا اتنا آپ کو پتہ ہے, سب آپ کی کتابیں پڑھی ہیں, تو کاش آپ ہمارے اس پاکستان کا کوئی بھی مسئلے کا حل کوئی ایسی کتاب کی صورت میں آپ لکھ دیں کہ جسے سب لوگوں کو پتہ چلے. جیسے بھی انہوں نے کہا کہ آخری آدمی, یا ان کی کتاب, ان کی کہانیاں زرد کتا, یا اور بے شمار ان کی کہانیاں ہیں. کاش کہ ہمارے نوجوان نسل انتظار حسین کی کتابوں سے اپنی پڑھنا سٹارٹ کریں تو میرا خیال ہے ہماری مشکلات, ہمارے جو مشکل مرحلے ہیں کافی حد تک کم ہو جائیں. اب بھی جو ایک پڑھی لکھی جنریشن ہے جو اچھے نامور کالجز یونیورسٹیز میں پڑھتی ہے وہ انتظار حسین کو ضرور پڑھتی ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ جو رورل ایریا میں, جو بیکورڈ ایریاز میں کالجز یونیورسٹیز بنی ہیں, اگر وہاں کے اساتذہ بھی اپنے بچوں کو, اسٹوڈنٹس کو انتظار حسین کی کہانیاں پڑھوا دیں تو کافی حد تک ہمارا ملک جس مشکل سے دوچار ہے, اور جس کو انتظار صاحب ہمیشہ مسکرا کے مجھے کہتے تھے بھئی یہ کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے, مجھے بھی تسلی دیتے تھے اور باقی سب چیزوں پہ بھی اطمینان کا اظہار کرتے تھے. اور میرا خیال ہے کہ بہت بڑی عظیم شخصیت تھے, سنگ میل کے لیے ایک بہت بڑا اعزاز تھے کہ انتظار صاحب کی ہم کتابیں ہم شائع کرتے تھے, اور اس سے
जितनी इज़्ज़त, जितना काम और जितना नाम संग मील को मिला, मैं इंतज़ार साहब का शुक्रिया अदा कर सकता हूँ, लेकिन मैं यकीन नहीं कर सकता कि इंतज़ार साहब हमें छोड़ के जा चुके हैं। मैं हॉस्पिटल में जाके उनका हाथ पकड़ के थाम के खड़े रहता था और इंतज़ार साहब को आवाज़ें देता था और उधर से कोई जवाब नहीं आता था सिवाय उनकी सांसों की आवाज़ों के। और मैं तो जिस तरीके से वो गए हैं, मेरे लिए वाकई वो एक ऐसा मरला है जिसमें मैं समझता हूँ कि बस वो जाके कहीं बैठ गए हैं और जब भी मैं चाहूँगा तो दिल के रास्ते उन्हें बुला भी सकता हूँ, उनसे बात भी कर सकता हूँ और मेरे आसपास ही हैं। मैं कभी उन्हें भूल नहीं सकता और इतना दिल को मेरे ऐसी कैफियत से गुजरा है कि बहुत मुश्किल है कि मैं बयान कर सकूं। मैं कोई राइटर तो हूं नहीं, लेकिन बहुत ही एक ऐसा मुझ पे कैफियत तारी है उस दिन से कि उस नुकसान को ना मैं कबूल करने को तैयार नहीं हूँ। मैं नहीं सोच सकता, ना समझ सकता हूँ कि वो हमें छोड़ गए हैं। मेरे लिए वो मेरे पास ही हैं और इंशाल्लाह मेरे साथ ही रहेंगे। बहुत शुक्रिया। वो वाकई हमारे आसपास ही मौजूद हैं। अफजाल साहब, एक जो आप ये बात कह रहे हैं कि लोगों को उन्हें और पढ़ना चाहिए, इंतज़ार साहब यकीनन पाकिस्तान के बहुत ज़्यादा पढ़े जाने वाले मुसन्निफ़ तो थे, लेकिन एक दिलचस्प बात ये हुई कि इंतज़ार साहब उर्दू और पाकिस्तान के सर्किट से बाहर निकलकर एक बैनुल-अक़वामी शोहरत के अदीब बन गए। मैन बुकर प्राइज़ के लिए वो नॉमिनेट हुए। बस्ती का अंग्रेज़ी तर्जुमा दिल्ली से छपा, न्यूयॉर्क से छपा, उस पर बेहद अच्छे रिव्यूज़ आए और लोगों ने कहा कि ये इतना बड़ा राइटर हमें क्यों नहीं मालूम था। और ये भी बात है कि इंतज़ार साहब के हवाले से अभी जो ताज़ा तरीन काम सामने आया है उसका इल्म पाकिस्तान में बहुत से लोगों को नहीं है। यूनिवर्सिटी ऑफ हवाई ने अपना जो रिसाला है मैनोआ, उसका एक स्पेशल इशू इंतज़ार साहब के नाम डेडिकेट किया है। मेरा ख्याल है वो साउथ एशिया के वाहिद अदीब हैं जिनके नाम इस तरह इशू डेडिकेट हुआ है और ये इशू किताबी शक्ल में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस की तरफ से शाया होने वाला है। तो अमीना सैयद, मैं आपसे बात करूंगा कि इंतज़ार साहब का जो ये काम है और इंतज़ार साहब के साथ जो आपका ये एसोसिएशन रहा, ख़ास तौर पे फेस्टिवल्स के हवाले से, अदबी प्रोग्रामों के हवाले से, कुछ इसके बारे में आप बात करें। बहुत शुक्रिया आसिफ। मुझे बहुत फ़ख्र है कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस ने उनकी अब ये यूनिवर्सिटी ऑफ हवाई से जो किताब आ रही है हम वो शाये करेंगे। इसके अलावा बस्ती और क्रॉनिकल ऑफ द पीकॉक्स भी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस ने शाये की है। और अभी मैंने पिछले हफ्ते ही वो उनकी जो किताब है आगे समंदर है, जिसका अंग्रेज़ी का तर्जुमा रखशंदा जलील ने बहुत ही खूबसूरत तर्जुमा किया है, वो अभी मैंने किताब ख़त्म की है और वाकई वो पढ़ के मैं तो हिल के रह गई। जिस तरह उनने यहाँ कराची का बयान किया है और पार्टीशन का, मैं आप सब से मैं कहूँगी कि आप लोग बहुत वो ज़रूर पढ़ें। इंतज़ार साहब का जो उनके जो मेरे ख्याल खुलूस और उनकी सादगी जो थी, वो उसको मैं बयान नहीं कर सकती। उनसे मिलके लगता नहीं था कि ये इतनी बड़ी हस्ती हैं और मुझे बहुत फ़ख्र है कि उनने हमें ये एज़ाज़ बख्शा कि हर कराची लिटरेचर फेस्टिवल में वो शरीक होते थे और 2013 में उनने की नोट तकरीर भी की थी और 2013 ही में मतलब यहीं खड़े होके उनने की नोट स्पीच जो उनने दी थी और उसमें नदीम असलम भी आए हुए थे बरतानिया से और नदीम असलम ने उनके बारे में कहा कि ही इज़ द ग्रेटेस्ट लिविंग राइटर ऑन अर्थ टुडे। और मेरे ख्याल में पाकिस्तान का एक आजकल तो एक खला पैदा हो गई है उनके जाने से और एक इतना बड़ा नुकसान हुआ है पाकिस्तान को। लेकिन जैसे आप सब ने कहा स्पीकर्स ने कि इंतज़ार साहब हमारे पास हैं, वो बेशक हमसे जुदा भी हो गए हैं लेकिन वो अपनी किताबों के ज़रिए वो ज़िंदा रहेंगे। और हमेशा यहाँ मुझसे लोग कहते हैं कि देखिए ये तो अदबी फेस्टिवल है तो इसमें आप सियासत में क्यों सेशंस करती हैं, लेकिन मैंने कहा कि सियासत और अदब जो है वो तो जुड़ा हुआ है और अक्सर अदब जो है वो सियासत ही से। और ये तो इंतज़ार साहब ने
उनने पार्टीशन के बारे में लिखा, उनने जो 71 में जो ईस्ट पाकिस्तान हमसे अलग हुआ उसके बारे में लिखा, ज़ियाउल हक के ज़माने में जो रेडिकलाइजेशन हुई थी उसके बारे में उन्होंने लिखा, और फिर यहाँ जो महाजिर का मूवमेंट शुरू हुआ था कराची में, ये तो उनकी किताबें में बहुत शामिल है, ख़ास तौर पे आगे समंदर में। तो सियासत और अदब तो जुड़ा हुआ है, और जब मेरे ख़्याल में परेशानी होती है, तकलीफ़ होती है, जब रेवोल्यूशंस आते हैं जैसे रशियन रेवोल्यूशन, तो उसके बाद ही तो असल में जो असल अदब है उसी वक्त पैदा होता है। तो इंतज़ार साहब, मैंने कहीं पढ़ा था कि ये असल में लाहौर आए थे, प्रोग्रेसिव राइटर्स मूवमेंट की कोई मीटिंग हो रही थी, उसमें शरीक होने 1947 में, और जब वो वहाँ थे तो पार्टीशन हो गया और फिर वो वापस नहीं जा सके। फिर बाद में फिर उनकी फैमिली ने आके उनको लाहौर में उनके साथ फिर उनको ज्वाइन किया। तो यहाँ भी इस लिटरेचर फेस्टिवल में भी उनके 2 सेशन थे, वो तशरीफ़ ला रहे थे, लेकिन वो नहीं हो सके। उन्हीं का सेशन फिर हमने अब ये उसकी जगह पे ये कर लिया है। लेकिन मैं सिर्फ ये कहूँगी कि मुझे ये खुशी है कि यहाँ इस कदर इतने नौजवान यहाँ आए हुए हैं, और मुझे उम्मीद है कि वो इंतज़ार साहब के एग्ज़ाम्पल से वो इंस्पायर होंगे, उनकी किताबें पढ़ेंगे, और जो हमारे एक से बढ़ के एक अदीब हैं उनकी किताबें पढ़ेंगे, और हो सकता है कि कल को यहाँ और इंतज़ार हुसैन पैदा हो जाएं पाकिस्तान में। मेरी तो यही दुआ है और तमन्ना है। बाज़ लोग अपनी ज़िंदगी में ही क्लासिक बन जाते हैं। इंतज़ार साहब बिलाशुबा ऐसे ही आदमी थे, और मुझे इस वक्त एक बहुत दिलचस्प सफ़र याद आ रहा है। असगर नदीम सैयद साहब ने हमें फैसलाबाद तलब किया था, और मेरे ज़िम्मे ये खुशगवार फरीज़ा था कि कराची से ज़हरा आपा साथ हों और लाहौर से इंतज़ार साहब को उस गाड़ी में बिठाया जाए। ज़हरा आपा और इंतज़ार हुसैन साहब की जब मुलाकात हुई तो 2 क्लासिक जब एक दूसरे से मिलते हैं तो कैसी गुफ्तगू करते हैं। उन्होंने ना अपनी बीमारियों के बारे में बात की, ना मौसम के बारे में बात की, हद तो यह है कि आलू और गोश्त की कीमत के बारे में भी बात नहीं की। ज़हरा आपा से इंतज़ार साहब ने पूछा, गुल बकावली के बारे में आपका क्या ख्याल है? इंतज़ार साहब ने कहा, बकावली एक फूल होता है। ज़हरा आपा ने कहा, बकावली एक परिंदा होता है। पूरे रास्ते गुल बकावली की गुफ्तगू होती रही। ड्राइवर भी हक्का बक्का था कि ये किस ज़माने की बात कर रहे हैं। जो ज़बान, जो बयान, जो चाशनी और जो कहानी का लुत्फ़ इंतज़ार हुसैन के साथ था वो अब भी है। ज़रा आपा, आपको वो सफ़र याद है और वो गुल बकावली की कहानी याद है? असल में बात यह है कि मैं ये तो नहीं कह सकती कि मैं इंतज़ार साहब के दोस्तों में हूँ। दोस्तों का दर्जा तो बहुत बड़ा होता है। इंसानियत का सबसे बड़ा रिश्ता ही दोस्ती है। बस ये परेशान थी मैं कुछ दिन से कि 2 दिन से मुझे ये इज़्तिराबी कैफियत थी कि अब कोई ना कोई ख़बर बुरी मुझे सुनने को मिलेगी। खैरियत की तो कोई इत्तला मिल नहीं रही थी, और जब वो ख़बर आ गई तो आ गई। सब कुछ सुन लिया, फ़ोन बंद कर दिया। फिर मैं खामखा कुछ काम ढूंढने लगी। सोचा किताबें ही ठीक से साफ़ करके रख दूँ। फिर मैंने देखा कि सारी किताबें मैं उल्टी लगा रही हूँ, तो मैंने वो भी काम छोड़ दिया। फिर बाहर निकल आई, आंगन में टहलने लगी। माली नज़र आ गया, उससे लड़ना शुरू कर दिया। भाई ये पौधा तो बिल्कुल मुरझा रहा है, 2-4 दिन में मर जाएगा। उसने कहा नहीं नहीं, इसकी जड़ें बहुत गहरी हैं, ये पनपेगा, बड़ा होगा। फिर मैंने सोचा कि अगर ये छोटा सा पौधा 4-5 दिन में पनप जाएगा, नए पत्ते फूटेंगे, तो फिर बड़ा एक तनावर ऐसा खूबसूरत घना दरख्त एक ख़बर सुनने से क्या गिर जाएगा? ऐसा तो हो ही नहीं सकता। और वो ऐसा दरख्त जिसमें अलावा इसके कि उसके साये में उसके दोस्त बैठें, उससे बातें करें, बहुत कुछ सीखें, बहुत कुछ सुनाएं। और वो तो ऐसा दरख्त कि जिसमें फाख्ताओं का बसेरा हो, मोर लटक के झूलते हों, मैनाएं बोलती हों, वो दरख्त किस तरह गिर सकता है?
اس کی جڑیں تو ہم سب کے ذہنوں میں، سینوں میں، دماغوں میں پیوست ہوں گی۔ ایک بات یہ بھی ہے خواتین و حضرات کہ اب ہم عمر کے اس دور میں ہیں کہ چلا کے رو بھی نہیں سکتے، آنسو بھی نہیں بہا سکتے، مطلب بے قراری کا اظہار نہیں ہوتا۔ یہ کیفیت عمر کے ساتھ ساتھ تبدیل ہوتی جاتی۔ انہوں نے فیصل آباد کا ذکر کیا۔ جب بھی میری ملاقات انتظار حسین صاحب سے ہوتی تھی، کچھ نہ کچھ پرانی بات نکل آتی تھی۔ ایک مرتبہ کچھ بھجن کے بارے میں بات نکلی، تو اس وقت یہ ہوتا ہے کبھی اشعار یاد آنا شروع ہوتے ہیں تو بہت سے آ جاتے ہیں، تو میں انہیں ان مسلمان شعراء کے بھجن یا وہ گیت سناتی رہی کہ جو انہوں نے کرشن جی کی شان میں لکھے تھے۔ ہم بڑا یہی سلسلہ چل پڑا، پھر بھجن پہ بات آ گئی، اس کی بات ہوتی رہی۔ اسی طرح جب ہم فیصل آباد گئے اور جب واپس آئے اور انہوں نے، اصغر نے ہماری دل کھول کے اتنی مدارات اور اتنی خاطر کی کہ ہم سب بہت خوش واپس آ رہے تھے، تو رستے میں گل بقاولی کا ذکر آ گیا۔ کہنے لگے میں تو مثنوی لکھی گئی ہے۔ میں نے کہا نہیں، میں نے ابھی پڑھا، تھوڑی سی ریسرچ کی، بقاولی تو ہنسوں کے جھرمٹ کو کہتے ہیں۔ کہنے لگے اچھا، یہ ہماری نظر سے اب تک کیوں نہیں گزرا؟ اس کے بعد گل بقاولی پہ بات ہوتی رہی۔ پھر ہم نے ڈھابے میں بیٹھ کے ایک چائے پی لی، اس میں بھی باتیں کرتے رہے۔ اب ہوتا یہ ہے کہ جانے والا تو بظاہر چلا جاتا ہے، لیکن پھر سنیما کی طرح جو بہت سارے بھولے ہوئے سین ہیں وہ بھی آنکھوں کے سامنے گزرنے لگتے ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ انتظار صاحب ان چند خوش نصیب ادیبوں میں تھے جنہیں اپنی زندگی ہی میں وہ منصب حاصل ہو گیا تھا جو ہمارے یہاں بہت کم کو نصیب ہوتا ہے۔ جیسا کہ آصف نے بھی کہا کہ ایک بین الاقوامی شہرت، اور پھر دوستوں میں، لوگوں میں، ان کے پڑھنے والوں میں ان کی پذیرائی۔ جب ان کی کتاب کو بکرس پرائز کے لیے نامینیٹ کیا گیا تو آصف کی بیٹی نے سب سے پہلے یہ خبر اپنے ٹویٹر پہ یا اپنے فیس بک پہ یہ دیکھی، تو آصف نے فوراً انہیں فون کیا کہ ابھی مجھے غزل نے بتایا ہے کہ آپ کی کتاب نامینیٹ ہو گئی۔ انہوں نے کہا بھائی ایسے ہی کسی نے لکھ دیا ہوگا۔ تو مطلب یہ ان کا ایک انداز تھا، ایک بے نیازی کا انداز تھا، لیکن ہم سب کے لیے وہ ایک بہت بڑا سرمایہ تھے۔ سرمایے کبھی جاتے نہیں ہیں، ایسے سرمایے جو اتنے قیمتی، علمی، ادبی ہوں اور محبت سے بھرپور ہوں۔ میں تو عمر کے اس دور میں ہوں کہ مجھے بھی لگتا ہے کہ ٹک رک سکو رک جاؤ، اب میر بھی چلتے ہیں، لیکن کچھ انتظار صاحب کا جانا کچھ سانحہ ہو گیا بہت بڑا، اس کو دیر تک سوچتے رہیں گے، یاد کرتے رہیں گے۔ زہراپا، آپ نے کہا کہ وہ سرمایہ تھے، واقعی سرمایہ جاں، اور اس سے مجھے آپ کی گفتگو سے ایک بات اور یاد آ رہی تھی کہ وہ تہذیبوں کی تال میل اور کے بارے میں بہت لکھتے رہے۔ مسعود اشر صاحب نے ان کے بارے میں ایک مضمون لکھا، بہت خوبصورت مضمون، جس میں ان کو گنگا جمنی آدمی قرار دیا۔ تو گنگا کی موج اور جمنا کا دھارا واقعی وہ تھے، لیکن گنگا اور جمنا جہاں ملتی ہیں تو ایک تیسرا دریا بھی بنتا ہے جس کو سرسوتی کہتے ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ انتظار حسین میں گنگا جمنا تو موجود ہیں، مگر ایک تیسرا دریا بھی ہے جس دریا کا نام راوی ہے، کیونکہ لاہور ان کے تحریر میں، ان کے لفظ میں، ان کے فقروں میں، ان کے ماحول میں اتنا رچا بسا ہے، اور لاہور کو شاید اتنا بڑا وقائع نگار کوئی اور نہیں ملا ہوگا جتنے انتظار حسین۔ تو مسعود اشر صاحب، میں آپ سے اس حوالے سے پوچھنا چاہوں گا۔ سب سے پہلے آصف شکریہ آپ کا۔ میں انتظار کو، جیسے آپ نے کہا کہ تھے کہ سیغے سے سوال نہیں کروں گا، اس لیے کہ وہ ہمارے یہاں جب سے یہ شروع ہوا ہے ہم میں ہیں۔ دوسری بات، میں انتظار حسین صاحب نہیں کہوں گا، میں انتظار کہوں گا۔ غالب کو ہم غالب صاحب نہیں کہتے، میر کو میر صاحب نہیں کہتے، اگرچہ زہراپا بتائیں گی کہ میر صاحب زمانہ نازک ہے
وہ انہوں نے مذاق میں کہا تھا. تو انتظار انتظار ہے اور انتظار ہمیشہ انتظار رہے گا. ایک بہت ہی سادہ آدمی اپنی میل جول میں, اپنے ملنے جلنے میں بہت ہی سادہ آدمی. ہم ہر ہفتے 2 دن ملا کرتے تھے آپس میں. ہماری ملاقات ہوتی تھی چند دوست جس میں ایک تو انگریزی کے خالد احمد ہیں جن کو آپ جانتے ہوں گے, بڑے اچھے لکھنے والے ہیں. اکرم اللہ ہیں, افسانہ نگار ہیں. شاہد حمید ہیں. ایرج مبارک ہیں. ایک دن ہماری ملاقات ہوتی تھی جمعرات کو ایرج مبارک کے گھر, اور اتوار کو ہم گیلری میں بیٹھا کرتے تھے. تو وہاں ہمارا ہنسی مذاق بھی ہوتا تھا, ادب پر بھی بات ہوتی تھی, سیاست پہ بھی بات ہوتی تھی, ہر چیز پہ بات ہوا کرتی تھی. اور انتظار حسین ان سب میں برابر کا حصہ لیا کرتے تھے. انتظار حسین نے لمبی عمر پائی اور وہ یہ کہا کرتے تھے کہ خدا کرے مجھے اتنی لمبی عمر نہ ملے کہ میں دوسروں پر بوجھ بنوں. اور یہ دیکھا کہ آپ نے کہ اس سے پہلے وہ بیمار ہوئے, جلدی واپس آ گئے, اب پھر بیمار ہوئے. صرف 10 دن ہسپتال میں رہے. اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کیا ہوا. لیکن انتظار حسین, جیسا کہ ابھی آصف فروخی نے کہا, ہمارے واحد لکھنے والے تھے جنہیں میں واقعی, جیسے آپ نے کہا, گنگا جمنی یا ہند اسلامی تہذیب یا انڈو مسلم تہذیب کے نمائندہ بھی تھے, اس کے ترجمان بھی تھے اور اس کے سکھانے والے بھی تھے. یادداشت اس بلا کی تھی ان کی اس زمانے میں بھی کہ آپ ان سے دو مالا پر, کسی بھی ہندو دو مالا پر بات کر لیں, آپ رامائن کی بات کریں, آپ بھگوت گیتا کی بات کریں, آپ بودھ جاتکوں کی بات کریں, انہیں سب یاد تھی. اور سب کچھ وہ بڑی اس کے ساتھ یا ایسی ترتیب کے ساتھ سنایا کرتے تھے جیسا کہ ان کی کہانی سنانے کا رواج تھا, طریقہ تھا. پھر اس کے ساتھ ہی جو اسلامی تاریخ ہے, جو مسلمانوں کی تاریخ ہے, اور ان میں جو ہمارے بزرگ ہیں, اولیاء کرام ہیں اور ہمارے اور دوسرے بزرگ ہیں, جس طرح ان کے ملفوظات انہیں یاد تھے اور ان ملفوظات سے جس طرح انہوں نے کام کیا. وہ جسے نے کہا تھا, انہوں نے خود ہی کہا تھا کہ میرے اندر 3 دھارے چلتے ہیں. ایک تو وہ ہزاروں سال پرانا ہمارا, جسے ہم پاکستان میں رہتے ہوئے مانتے نہیں, لیکن ہمیں ماننا چاہیے کہ ہماری تہذیب ہزاروں سال پرانی تہذیب ہے, جس میں ہندو اور بودھ دونوں تہذیبیں شامل ہیں. اور اس کے بعد پھر ہماری اسلامی تاریخ, اس کے بعد ہماری اسلامی تاریخ جو کہ عرب سے چلی ہے, لیکن اس کو تہذیب ملی ہے ایران سے, اس کو تہذیب ملی ہے فارسی زبان سے, اس کو تہذیب ملی ہے عربی زبان سے نہیں, اس کو فارسی زبان سے تہذیب ملی ہے. اور فارسی زبان نے جو ہمارے ہاں تہذیبی انسان پیدا کیا وہ انتظار حسین تھا. اور وہ انتظار حسین ہمارا تہذیبی نمائندہ تھا, ہمارا تہذیبی ترجمان تھا. اور اس کے آپ افسانوں کو دیکھیں, اس کے ناولوں کو دیکھیں, حتیٰ کہ اس کے کالموں کو بھی دیکھیں, تو اس نے جو زبان استعمال کی ہے وہ بھی ہماری تہذیبی زبان ہے. وہ زبان جو ہمارے بول چال کی زبان ہے, جسے ہم لکھنا بھول گئے تھے. یہ داستانوں سے چلی ہے زبان, اور داستانوں سے چلتی ہوئی زبان ہمارے یہاں جب آئی ترقی پسند تحریک کے زمانے میں اسے بھلا دیا گیا. اور اس کی ایک وجہ بھی تھی, میں اسے انکار نہیں کرتا, اس لیے کہ اس وقت ہم برٹش سامراج کے خلاف لڑ رہے تھے, اور اس لڑنے کے لیے ہمیں ایک ڈائریکٹ زبان چاہیے تھی جس سے ہم ووٹ کرتے تھے. لیکن روایت کو جس طرح انتظار حسین نے زندہ کیا اور ہمیں یاد دلایا کہ ہماری روایت یہ بھی ہے, صرف وہی نہیں ہے جو ہم اب لکھ رہے ہیں, بلکہ ایک روایت ہماری یہ بھی ہے جو ہمیں ہزاروں سال کی ہندو مائتھالوجی سے, بودھ مائتھالوجی سے, اور میں تو کہوں گا کہ اسلامی مائتھالوجی سے بھی, اگر کوئی اسلامی مائتھالوجی ہے, یعنی اس میں آپ کربلا کا ذکر کر سکتے ہیں, شہداء کا ذکر کر سکتے ہیں, اس میں جو اس نے حیثیت پیدا کی تھی انتظار حسین کے اندر, وہ حیثیت اصل تھی جو اس کو
तलाश करने पर आमादा करती थी, और उसने अदब में एक तलाश का सिलसिला ही जारी रखा अपनी तहजीब का, और उस तहजीब को हम तक पहुंचाया। इसलिए मैं उसे गंगा जमनी आदमी, आसिफ ने मुझे याद दिलाया, मुझे तो याद भी नहीं वो मजमून मैंने कब लिखा था, लेकिन ये कि सही बात यह है कि हमारे यहाँ हम पार्टीशन की बात करते हैं, हम तकसीम की बात करते हैं। रखशंदा ने जो किताब तर्जमा की है, आगे समंदर का तर्जमा जो किया है, उसमें जो उसने प्रीफेस लिखा है, असल में वो भी पढ़ने वाला है, और वो बहुत अच्छा प्रीफेस है। मैंने इंतज़ार हुसैन से कहा कि तुमने ये प्रीफेस पढ़ा? कहने लगे नहीं मैंने नहीं पढ़ा, मैंने तो तर्जमा भी नहीं पढ़ा, इतना वक्त ही नहीं था कि मैं पढ़ता। रखशंदा ने एक सवाल किया है, और हम सबको इस सवाल पर गौर करना चाहिए कि हम पार्टीशन के इफ़ेक्ट पर तो बात करते हैं, लेकिन पार्टीशन की वजह पर बात नहीं करते। यानी ये ऐसा सवाल है जो हमारे तमाम लिखने वालों को इस पर गौर करना चाहिए कि वजह क्या थी, वजह सही थी या वजह गलत थी। अगर सही थी तो क्यों सही थी, और अगर गलत थी तो क्यों सही थी। अगर आज इंतज़ार हुसैन हम में होते तो मैं उनसे कहता कि अब इस पर भी गौर करो, इस पर भी तो सोचो, इसलिए कि जो इफ़ेक्ट है, जो मालूल है, इल्लत व मालूल का जो जिक्र होता है, वो तो हमारे सामने है। हमारे सामने देखा, लोग इधर से उधर गए, इधर से इधर आए। और अच्छा, इंतज़ार हुसैन के बारे में मैं अमीना साहिबा से अर्ज़ करूँगा कि वो तरक्की पसंद तहरीक में नहीं आए थे, तरक्की पसंद तहरीक से उनका ताल्लुक़ नहीं था। वो आए थे हसन अस्करी साहब के कहने पर, इसलिए कि हसन अस्करी साहब उनके एक किस्म के उस्ताद समझ लें, उनके एक मेंटोर समझ लें। तो हसन अस्करी साहब वहाँ से आ रहे थे, तो उन्होंने कहा, इसलिए कि एक बात अगर आप लोग सब हसन अस्करी को पढ़ा होगा, आप जानते होंगे कि वो हसन अस्करी पाकिस्तान के बहुत बड़े हामी थे, हत्ता कि उन्होंने एक तहरीक चलाई थी पाकिस्तानी अदब की भी, जिससे इंतज़ार हुसैन ने इख्तलाफ किया था। तो इसलिए वो यहाँ आए थे। तो उन्होंने कहा था इंतज़ार हुसैन से कि तुम भी चलो, तो इंतज़ार हुसैन यहाँ आ गए थे। हसन अस्करी भी यहाँ पर लाहौर में रहे कुछ अरसे, और इंतज़ार हुसैन भी रहे, लेकिन हसन अस्करी तो कराची आ गए, लेकिन इंतज़ार हुसैन लाहौर में ही रहे थे। अब मैं उनकी बीमारी का भी थोड़ा सा जिक्र कर दूँ अगर इजाज़त हो। अभी जो बीमारी हुई उससे चंद महीने पहले उनको बीमारी हुई थी, और वो तकलीफ़ उनकी गुर्दों की तकलीफ़ थी। उसके लिए उनको अस्पताल में दाखिल किया गया। चंद दिन वो रहे, एक हफ्ता डेढ़ हफ्ता। उसके बाद गुर्दों की वजह से उनके दिल पर भी असर हुआ, तो जिसके लिए उनके पेस मेकर लगा दिया गया था। लेकिन हिम्मत की बात यह है, बल्कि उससे पहले वो अपने घर में ही गिर पड़े थे, जिससे उनकी रान की हड्डी फ्रैक्चर हुआ था थोड़ा सा, बाल बराबर। उसके बाद वो छड़ी लेके चलने लगे थे। अगर हम जैसा कोई होता तो उसके बाद घर में बैठ जाता, लेकिन उस शख्स का यह हाल था कि वो हिंदुस्तान भी जा रहा है, कराची भी आ रहा है, लायलपुर फैसलाबाद भी जा रहा है, और इस्लामाबाद भी जा रहा है। कभी उसने ये नहीं बताया कि मैं थक गया हूँ। वो थकने वाला आदमी नहीं था। लिखने में भी आखिर वक्त तक उसने कालम लिखा, और मिलने जुलने में भी। हमारी महफिलों में वो उसी ज़ोर शोर से आया करता था। बल्कि जिस दिन वो आखिरी बीमारी के साथ अस्पताल में दाखिल हुआ है, उससे चंद दिन पहले हल्का रबाब ज़ौक़ लाहौर ने एक कॉन्फ्रेंस की थी, जो दिन भर की थी, सुबह से शाम तक। इंतज़ार हुसैन ने सुबह को उस कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह किया। उसके बाद जो 5-10 सेशन थे, उस सब सेशन में वो मौजूद रहा आखिर वक्त तक, शाम तक, और उस पर थकन के आसार नहीं थे। एक थोड़ी सी आदत हो गई थी उसकी कि बैठे बैठे सो गए। तो इस पर हमारे दोस्त उसने ईरज मुबारक ने उनके बहुत से फ़ोटो बनाए हुए सोते हुए, उनका मजाक उड़ाया करते थे कि तुम सो जाते हो बैठे बैठे। लेकिन वो बिल्कुल अलर्ट रहा करता था, हर बात को समझना, हर बात का जवाब देना, हर मजाक का जवाब देना। और फिर उनके जो लिखने का अंदाज था, ड्रामा उन्होंने लिखा है। अब यहाँ शायद महमूद नदीम बैठे हैं, इनके जो ड्रामे हुआ करते थे, जिस अंदाज से उसका वो तबसरा किया करते थे कि वो जानने वाले थे। तो इंतज़ार हुसैन एक हम जहत
शख्सियत थे, तनकीद भी लिखी और अफसाने, नावल, ड्रामा सब कुछ लिखा है। लेकिन असल बात उनकी जो जिसको मैं ज़्यादा कौत करता हूँ, उनका बयान करने का अंदाज और उनकी ज़बान थी जो उन्हीं की थी। उनके अफसानों में सिर्फ उनके नावलों में कैरेक्टर अलग इंसानों के भी होते थे और ज़बान बज़ात खुद एक कैरेक्टर होती थी, यानी उस ज़बान से भी हम उसी तरह लुत्फ़ लिया करते थे जिस तरह उस वाक़यात से लिया करते थे। 15 मिनट रह गए हैं, इसलिए मैं अपनी बात शुक्रिया। गुफ्तगू को समेटने के लिए मैं, आपने रक्षिंदा जलील का हवाला दिया, रक्षिंदा का जो मजमून छपा है इंतज़ार साहब के हवाले से, अभी मैं उसकी चंद सत्रों पर इस गुफ्तगू को ख़त्म करना चाहूँगा। Today when we mourn the passing of Intizar Hussain, let us not merely mourn the passing of a literary legend, the last of the great Urdu writers of our times, a nominee for the Man Booker International Prize, the man who told incredible stories about the partition with gentleness and humanity and none of the abrasiveness and combativeness of other writers. Let us not merely mourn the loss of a literary giant who was all the more taller for his whimsical humor and ordinariness. Instead, let us mourn the passing of an era. Let us mourn the loss of a man who understood his country and ours, and who cared for both with enormous empathy and great wisdom. Let us mourn the man who wrote unflinchingly and with brutal honesty of a land he made his home and which he undoubtedly loved. For it takes a brave man to speak of the soiling of dreams, to look inwards and outwards, to live in the present and also cherish the past, to live in the here and now while constantly visiting and revisiting the there that has been left behind. Let our tribute be as much to Intizar Hussain, the man of letters, as to Intizar Hussain, the man of courage and conviction. Let our tribute be to a man who believed in friendship and the joys of a shared past, and who despite all odds was hopeful of new beginnings. For truly with Intizar Hussain gone, there is a vast emptiness ahead. Who will now speak about the ominous figures? Who will point a finger at the rot within? Who will carry the burden of memories and still own up to the present? इंतज़ार साहब चले गए, इंतज़ार साहब बाकी हैं, ज़िंदा हैं, और जब तक उनके पढ़ने वाले रहेंगे इंतज़ार साहब ज़िंदा रहेंगे, हमारे दरमियान रहेंगे। जो चीज़ ख़त्म हुई है वो सिर्फ ये सेशन ख़त्म हुआ है, उनकी यादों का सिलसिला जारी रहेगा। आप सबकी तशरीफ़ आवरी का बहुत शुक्रिया।